दोस्तों, आज के व्लॉग में डकी भाई, जिन्होंने तवील वक्त गुजारा नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी के अंदर, और रहाई के बाद भी जो उन्हें ज़मानत मिली या रहाई मिली, उसके बाद भी उन्होंने काफ़ी देर तवील खामोशी इख्तियार की, जिसके ऊपर मुख्तलिफ खदशात का इजहार किया जा रहा था कि आखिर वो खदशात क्यों हैं। लेकिन ये तूफ़ान आखिर फट पड़ा और उनकी 50 मिनट से ज़्यादा की वीडियो बड़े कैजुअल अंदाज में बैठकर जो है ना उन्होंने बनाई और उसको सोशल मीडिया पे लगाया। तो इस वक्त टॉप ट्रेंड में है, लेकिन उन्होंने अपने साथ होने वाली हर ज़्यादती, बल्कि जुल्म कहना चाहिए, उसका तज़किरा किया और खूब अंदाज में किया। देखना यह है कि क्या इसके ऊपर कोई रिएक्शन भी होता है या नहीं होता है, जो कि अब तक तो नहीं है। ठीक है, क्योंकि हम इस मुल्क का यहाँ पे जो निज़ाम चल रहा है, जो सिस्टम चल रहा है, वो ऐसा ही है। ये तो एक डकी भाई है ना जिसने अपनी कहानी सुनाई है। आप मुख्तलिफ जेलों के अंदर चले जाएं, वहाँ पड़े हुए बेगुनाह लोग और ऐसे ऐसे लोग भी आपको मिलेंगे कि जो अपनी थोड़ी सी जुर्माने की फ़ीस जो है ना वो सज़ा की वो नहीं अदा कर सके और साल से पड़े हैं, क्योंकि उनके पास ना वो पैसे हैं और ना वो अदा कर सकते और ना वो पढ़े हैं, और उनके ऊपर कोई और नहीं, वही अमला ही वहाँ का और वही उनके अफसरान जो वहाँ पर हैं, जिनको इन्वेस्टिगेशन दी जाती है, सारा कुछ करते हैं, वही जुल्म कर रहे हैं। जिसकी एक मिसाल अभी ये सादर रहमान उर्फ डक्की भाई की शक्ल के अंदर सामने आया। बहुत ज़्यादती है, इसको जितना भी कंडेम किया जाए कम है। लेकिन देखना यह है कि ये सरफराज साहब जो हैं, वो शोएब जो है, इसके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई होती है, उनके साथ मिले हुए बाकी सारे जो अफसरान हैं उनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई होती है। आखिर ये किस तरह से जो है ना वो अन्नदाता बन जाते हैं कि ये ज़मीन के पर चलने वाले खुदा बन जाते हैं, जिसको जी चाहे जितना जी चाहे मारे, जुर्म हो ना हो, उसका कोई पाँव हो, सर हो ना हो, कुछ भी ना हो, और उसके बावजूद वो जितना जी चाहे उसके साथ जो है ना वो ज़्यादती करें। पैसे के मामले में के अंदर देखें, उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह कह दिया कि किस तरह से कि 9 करोड़ रुपए जो पाकिस्तानी बनता है उससे भी ज़्यादा पैसा जो है ना वो ट्रांसफ़र कर लिया, और यह बंदे बंदे को इसका पता था। ये सारी चीज़ें मिल मिला के इतना भयानक चेहरा इस साइबर क्राइम एजेंसी का सामने आता है कि इंसान जो है ना वो दंग रह जाता है। हमारा अपना पर्सनल कई एक्सपीरियंस है दोस्तों के साथ कि मुख्तलिफ वाक़यात हुए, मुख्तलिफ दोस्तों के साथ किसी टेलीफोन नंबर से तंग किया गया, उसके लिए साइबर क्राइम एजेंसी से उसने अगर मशवरा दिया कि आप उनके पास अपनी शिकायत लेकर जाएं ताकि वो कुछ करें इसके ऊपर, तो उन्होंने कुछ करने की बजाय पहली बात तो बात ही नहीं सुनते। दूसरी बात यह है कि अगर बात सुन भी लें तो फिर यही तकाजा होता है, हाउ मच मनी यू आर गोइंग टू पे, कितना पैसा जो है ना वो आप अदा कर रहे हैं। और ये एक एजेंसी की अभी सामने चीज़ आ रही है, अब बाकी सारे इदारे देखें, पुलिस को देखें, आप नैब को देखें, आप दूसरे सारे पहलू देखें, तो उसके अंदर कितनी खौफनाक सूरत हाल है। नीचे से लेकर ऑफिसर तक हर कोई जो है ना वो इसी दो के अंदर है कि जो भी कोई अशराफिया के अलावा, अशराफिया को तो ये मुल्क है ना, उनके लिए तो यहाँ पे सारा कुछ है, उनके लिए रोड भी ब्लॉक हो जाता है, उनके लिए सारी जो है ना वो चीज़ें रुक जाती हैं, पूरा निज़ाम बदल जाता है, उनके लिए तो कोई ऐसा इशू ही नहीं है। ठीक है, अगर इशू है तो वो आम आदमी के लिए है कि अगर वो शरीफ आदमी, जैसे आजकल ये आप देखें चालान का इशू बना हुआ, ठीक है, ट्रैफिक लॉज के बहाने जिस अंदाज से शहरी की तजलील की जा रही है, हालांकि होना क्या चाहिए, किसी के पास लाइसेंस नहीं है, आपको बहुत ज़रूरी है कानून के ऊपर अमल दरामद करवाना। आप मुख्तलिफ इशारों के ऊपर जहाँ पे ये ग्रुप्स की शक्ल के अंदर, पुलिस की शक्ल में, वार्डन्स की शक्ल के अंदर ये लोग खड़े किए हैं, अब वहीं पर उनके पास गाड़ी खड़ी कर दें। ठीक है, जिसके पास लाइसेंस नहीं उसको कहें फीस दे, अपना लाइसेंस ले, ठीक है, उसके हाथ पकड़ें कि ये लो, और आइंदा लाइसेंस के बगैर रोड के ऊपर मत आना। ठीक, सीधा सीधा तरीका अडॉप्ट किया जा सकता है, लेकिन हमने वो करना नहीं है। हमने तो करनी है जाती, हमने तो करना है जुल्म, जितना हो सकता है वो करना है। और अभी अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि सिर्फ यहाँ तक कि नहीं, हमारे आगे जो अदलिया का निज़ाम है उसके अंदर भी सब कुछ यही कुछ। ठीक है, वकला मौजूद हैं, दूसरे लोग मौजूद हैं, वो आपके जजेस के साथ रब्ते कराने के लिए तैयार हैं। आप दें पैसा, अपना काम भी बनाएं, दूसरा ही बनाएं, बात चलेगी तो किसकी चलेगी, वो पैसे की चलेगी। तो ढक्की भाई के साथ जो भी ज्यादती हुई, जितना भी ज्यादती की गई, उसका कौन हिसाब देगा। ठीक,
ایک شخص ہے اس نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کا استعمال کیا, اگر اس سے کوئی انجانے میں یا نہ انجانے کے اندر یا جو ہے نا وہ غلطی ہوگی, اگر کسی ایپ کی اس نے پروموشن کی, اس کو شاید یہ اندازہ بھی نہیں تھا کہ اس کے اندر جو کیا ایشو ہوتا ہے, اور حالانکہ اگر اس بات کو کھولا جائے نا تو اس میں بہت کچھ نکلے گا. ٹھیک, آپ کے جتنے کرکٹ کے ایونٹ ہوتے ہیں کیا ان کو یہ شراب بیچنے والے اور یہ ایپس ان کو پروموٹ نہیں کرتے؟ ان کی شرٹس کے اوپر بیج نہیں لگے ہوتے, بیجز لگے ہوتے ہیں, لگاتے ہیں یہ لوگ. ٹھیک ہے, تو وہ ان کا حساب کون لے گا؟ کوئی بھی نہیں لے گا یہاں. اسی طرح دوسرے ایونٹس ہوتے ہیں, ان کو نہیں پروموٹ کیا جاتا, ٹیلی ویژنس کے اوپر ایڈس چل رہی ہوتی ہیں, کیا ان کے پیچھے یہ ایپس یا یہ ساری پروموشن نہیں ہوتی؟ سب کچھ ہوتا ہے. آپ سوشل میڈیا پہ چلے جائیں, آپ اخبارات پہ چلے جائیں, آپ کسی مین اسٹریم میڈیا پہ چلے جائیں. ٹھیک ہے, کیا یہ ایپس جو ہے نا وہ اپنی پروموشن نہیں کر رہی ہیں؟ کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, ویڈیوز لگی ہوئی ہیں, پروموشنل ویڈیوز لگی ہوئی ہیں, سب کچھ لگا ہوا ہے. تو ان کو کون روکے گا؟ ٹھیک ہے, کس نے روکنا ہے ان کو؟ اور اگر شریف آدمی کوئی مجبوری میں یا آگے پیچھے ان کے دائرے میں آ جاتا ہے یا ان کے کنٹرول میں آ جاتا ہے تو اس کے ساتھ پھر یہ سلوک کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس کو ایک جرم کے اندر پکڑ لیا, ٹھیک, لیکن وہ بھی اب اس انٹرویو کے بعد, اس ویڈیو کے بعد یہ پتہ چل رہا ہے کہ وہ بھی ساری پلاننگ تھی کہ اس کو باہر جاتے ہوئے روک لینا, وائف کے ساتھ ہے, اور پھر انسلٹ کرنا, پھر کمروں کے اندر بٹھانا, پھر حوالات میں ڈال دینا, پھر 23 دن کا جج صاحب جو ہے نا وہ اس کا ریمانڈ دے رہے ہیں. اب بندہ جج صاحب سے پوچھے کہ سر آپ نے کس بنیاد پہ جو ہے نا یہ ریمانڈ دیا؟ وہ چونکہ سارے تانے بانے یہ ساری کڑیاں جو ہیں وہ تو ملی ہوئی, وہ تو آپس میں جو ہے نا وہ گٹھ جوڑ کیا ہوا ہے, اور پیسہ اکیلا سرفراز نے نہیں کھانا تھا. ٹھیک ہے, یہ پوری لڑی تھی, چین بنی ہوئی تھی, اور وہ سارا کچھ آگے پیچھے جانا تھا. تو اس دور کے اندر بھی جب سوشل میڈیا ہر بندے کی پاکٹ کے اندر ہے اور ہر کوئی اس کے اوپر ایکٹیو ہے, ٹھیک, ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ کیا صورتحال ہے, یہ سب کچھ کر رہا ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے نا یہ سلوک, یہ اداروں کا سلوک, ٹھیک, یہ ساری کی ساری صورتحال کو جنم دینا اس طرح سے. اور یہ ہمارے آج کا پہلا وقت نہیں ہے, اس سے پہلے بھی آپ جتنے دیکھیں پولیس اگر کسی ملزم کو ملزم ہے نہیں ہے وہ تو ثابت ہونا ہے, پھر اس کے ساتھ حسن سلوک کیا جاتا ہے. اس کو پکڑنے جائے نا تو جو حشر نشر کر دیتی ہے وہ, ٹھیک, محلے والوں کے ساروں کے سامنے, گھر والوں کے سامنے جو کچھ وہ کر دیتی ہے, وہ بندہ بعد میں جینے کے قابل نہیں رہتا. تو بعد میں وہ مجرم ثابت ہو نہ ہو, ہمارے یہاں ایسے کئی واقعات آ چکے کہ 15 سال آدھی عمر لوگ قید کاٹ گئے, پھر پتہ چلا جی کہ وہ مر بھی گیا اور بعد میں پتہ چلا وہ بے گناہ تھا. ٹھیک ہے, ایسے کئی واقعات, ایسے کئی کیسز کے فیصلے جو سامنے آتے ہیں. تو یہ سارا نظام, ٹھیک, آپ سیاسی طور پہ تو سارا کچھ کنٹرول کرنے میں لگے ہوئے ہیں, کیا اس نظام کی طرف بھی کچھ کسی کی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اور اگر کوئی ہے تو کون اس کے حوالے سے بات کرے گا؟ کیا کسی میں اتنی جرت ہے کہ وہ اس کے اوپر بات کرے؟ تو ڈکی بھائی کے لگائے گئے الزامات کی تحقیقات ہونی چاہیے. انہوں نے جو کچھ بولا, ابھی تو ہم الزامات ہی کہیں گے, اس کے اندر کتنی حقیقت ہے وہ تو ان کا چہرہ بھی بتا رہا تھا, لیکن ان الزامات کی بھی پوری تحقیقات ہونی چاہیے, اور حقائق کو جو ہے نا وہ سامنے لانا چاہیے کہ ایک سوشل میڈیا انفلوئنسر, اس نے سوشل میڈیا کا استعمال کیا, پیسے کمائے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے. ہاں, پیسے کو کماتا ہے, جو لیگل حق بنتا ہے ٹیکس کا, رائٹ کا, وہ دیتا ہو تو اس کو کوئی چھیڑنے کی کوشش نہیں ہونی چاہیے. اگر کوئی ایسی سرگرمی کے اندر وہ داخل ہو چکا ہوتا ہے یا کسی میں چلا جاتا ہے تو صاف ظاہر ہے جو یوٹیوبرز ہیں یا آگے پیچھے, اب ان کو اس چیز کو بھی ان کو بھی خیال رکھنا چاہیے تاکہ ان کے ساتھ کوئی ایسا گیم پلان نہ ہو. لیکن اگر گیم پلان بنایا جائے, ٹھیک ہے, جیسے یہ بنایا گیا, ٹھیک, پلانٹ کیا جائے, پلانٹڈ ہو, تو اس کا کون حل کرے گا؟ پھر یہ کون سا طریقہ ہے انویسٹیگیشن کا, کون سی دنیا کے اندر ہم جو ہے نا وہ رہتے ہیں؟ تو یہ ویڈیو بہت سارے سوالات کو جنم دیتی ہے جن کا جواب ملنا جو ہے نا وہ عنان اقتدار سے بہت ضروری ہے. تو اس لیے یہ سب کچھ اس کو سامنے رکھا جائے. یہ سرفراز جو حسین صاحب جو جھوٹ بولتے رہے, مختلف ویڈیوز انہوں نے کانفرنسز کی, پیسہ بھی نکالتے رہے, بلیک میل بھی کرتے رہے, ان کے ساتھ جو جتنے آفیسرز موجود تھے وہ بھی سارے ہیں. تو ان کے حوالے سے جو ہے نا وہ فائنل وہ ہونا چاہیے, پتہ چلنا چاہیے کہ اس گروپ کے اندر کتنے لوگ ہیں, کون کون ملا ہوا ہے. حالانکہ ہونا کیا ہے, ابھی بھی یہ افسران بھی کچھ گرفتاریوں میں آگے پیچھے پھنسے ہیں, کچھ نہیں ہوگا, یہ وقتی طور پہ ہے, تھوڑا سا معاملہ بیٹھے گا تو کام ختم ہو جائے گا. ٹھیک, تو اس لیے اس شخص کے الزامات کی جو تحقیقات ہیں وہ ہونی چاہیے, یہ بہت ضروری ہیں. اس کے بغیر جو ہے وہ اس کیس کو ایسے نہیں چھوڑنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ تاکہ جو عام آدمی ہے
ٹھیک ہے، جو یہاں پہ شرافت کا لبادہ اوڑھ کے چلنے کی کوشش کر رہا ہے، جینے کی کوشش کر رہا ہے، اس کے مسائل کو بھی ایڈریس کیا جا سکے.